15वीं सदी का यूरोप एक ऐसे दौर से गुजर रहा था जहां सल्तनतें ताकत, साजिश और खौफ के बलबूते पर परवान चढ़ रही थीं। उसी जमाने में एक नाम खौफ की अलामत बन गया, व्लाद सोम, जिसे बाद में दुनिया ने व्लाद दी एम्पिलर और ड्रैकुला के नाम से जाना। व्लाद का नाम सुनते ही लोगों के दिल कांप उठते थे। वो दुश्मनों के साथ इतनी बेरहमी से पेश आता कि उसके तरीके सुनकर भी रूह लरज जाती। मगर जब इस जुल्म का रख मुसलमानों की तरफ हुआ। 5वीं सदी के यूरोप में वेल्चिया एक छोटा लेकिन अहम खिता था। ये जमीन पहाड़ों, घने जंगलात और नदियों की खूबसूरती से मालामाल थी। हर दरख्त, हर पहाड़ की चोटी और हर नदी की लहरें अपने आप में कहानी सुनाती थीं। ये खिता सियासी एतबार से इंतहाई हसास और ख़तरनाक था। बादशाही ख़ानदान की सियासत हमेशा साजिशों और दाखिली धोखाधड़ियों से भरी हुई थी। हर दिन एक नई चालाकी, एक नया फैसला और कभी कभार एक नया खतरा लेकर आता था। व्लाद सोम का ताल्लुक ड्रैकुलिस्टी ख़ानदान से था। इसके वालिद व्लाद दोम, जिसे ड्रैकुल कहा जाता था, उस्मानी सल्तनत और हंगरी के दरमियान अपनी हुक्मरानी कायम रखने के लिए मुसलसल जदोजहद कर रहे थे। वालिद की ये जदोजहद व्लाद के बचपन को खौफ, हिकमत और ताकत की क्लास रूम में बदल रही थी। व्लाद का बचपन जंगलात की गहरी छाँव, दरिया की ठंडी लहरों और पहाड़ों की छतों में गुजरा। हर दिन वो देखता कि सियासत और ताकत किस तरह लोगों की जिंदगियों को बदल देती हैं और किस तरह एक बादशाह की हिकमत या बेरहमी पूरी सल्तनत की तकदीर बदल सकती है। गांव के लोग दिन भर जमीन की देखभाल, दस्तकारी और तजारत में मसरूफ रहते और शाम के वक्त कहानियां सुनाते। बच्चे खेल के दौरान सबक सीखते कि किस तरह दुश्मनों और गुदारों का मुकाबला करना है। बुजुर्ग किस्से जो अक्सर रात की आग के गर्द सुनाए जाते, व्लाद के जहन में छाप छोड़ते और उसे मुस्तकबल के बादशाह के तौर पर तैयार करते। व्लाद ने जल्द ही जमीन की हुदूद, दुश्मन की चालें और सल्तनत के खफिया राज सीखना शुरू कर दिए। हर लम्हा उसे सबक देता, कभी खौफ, कभी हिकमत, कभी ताकत। ये सब कुछ इसे एक खास नौजवान बना रहा था जो तारीख में अपने नाम का निशान छोड़ने वाला था। व्लाद और उसका भाई रादू सियासी जमानत के तौर पर उस्मानियों के पास भेजे गए। कैद के दौरान व्लाद ने अस्करी तरबियत और बका की महारतें सीखी। ये वक्त उसके लिए इंतहाई अहम था। रातों में वो पहाड़ों की खामोशी में चलता, सोचता, ये दुनिया सिर्फ ताकतूर लोगों की है। अगर मैं अपने खानदान और अवाम की हिफाजत करना चाहता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा ज़हीन और सबसे ज्यादा मजबूत होना पड़ेगा। रादू उस्मानियों के करीब रहा और सुल्तान मोहम्मद के साथ वफादारी अख्तियार की, लेकिन व्लाद ने दुश्मनों के खौफ, दरबार की चालाकियों और सियासी साजिशों को समझा। कैद ने इसमें इंतकाम, हिकमत और बेरहमी के बीज बो दिए जो बाद में उसकी हुक्मरानी के लिए बुनियादी साबित हुए। व्लाद ने अपनी तरबियत के दौरान अस्करी हथियारों की मशक की, घोड़सवारी सीखी और दुश्मन की नफ्सियात को समझना सीखा। इसके दिल में ये सोच परवान चढ़ी कि एक दिन वो सिर्फ एक बादशाह नहीं बल्कि एक ऐसा ताकतूर और खौफनाक हुक्मरान बनेगा जिसका नाम तारीख के सफ़हात पर हमेशा जिंदा रहेगा। 1448 में व्लाद पहली बार तख्त पर बैठा। उसने दाखिली दुश्मन बॉयर्स और गद्दारों के खिलाफ सख्त इक़दामात किए। उस्मानियों की मौजूदगी और खिते में बढ़ती हुई ताकत ने व्लाद की हुक्मरानी को मजीद पेचीदा बनाया। इस वक्त व्लाद ने पहली बार दिखाया कि वो न सिर्फ ताकतूर है बल्कि नफ्सियाती हरबों में भी माहिर है। दुश्मनों के खौफ ने इसकी हिकमत के साथ मिलकर एक मजबूत सल्तनत की बुनियाद रखी। 1456 में व्लाद दोबारा तख्त पर आया। उसने कवानीन सख्त किए, चोरी और धोखा करने वालों को सख्त सजा दी और दुश्मनों को तख्त पर गहा कर मारने की हिकमत अमली अपनाई। उस्मानी सल्तनत के खिलाफ व्लाद की पोजीशन मजबूत थी, लेकिन खते में उस्मानियों की ताकत और खतरा मुसलसल मौजूद था। दाखिली गद्दारों और दुश्मनों के खिलाफ व्लाद ने अपने फैसले सख्त और बेरहमाना रखे। ये दौर व्लाद की हिकमत, ताकत और खौफ के इम्तिजाज का बेहतरीन मजहर था। दुश्मनों के खौफ में उसने अपनी ज़मीन को महफूज किया, लेकिन हर फैसला नए खतरात पैदा करता रहा। सुल्तान मोहम्मद फातिह की फतह कुस्तंतनिया 1453 के बाद उस्मानी खतरा बढ़ गया।
ولاد اور رادو کے درمیان سیاسی اور فوجی اختلاف پیدا ہوا۔ رادو عثمانیوں کے قریب تھا، جبکہ ولاد نے اپنی زمین کی حفاظت کے لیے بے رحمانہ حکمت عملی اپنائی۔ ولاد کی امپیلمنٹ اور نفسیاتی حکمت عثمانیوں کے خلاف دفاع کا اہم حصہ بن گئی۔ دشمنوں کے خوف، حکمت اور سلطان محمد فاتح کی بڑھتی طاقت نے ولاد کی شخصیت کو مزید پیچیدہ اور مضبوط بنایا۔ یہ وقت ایسا تھا جب ہر فیصلہ زندگی اور موت کے درمیان فرق کر رہا تھا۔ ولاد نے دشمنوں کو شکست دی اور انہیں اپنے خوف کا شکار بنایا۔ 15ویں صدی کا یورپ ایک ایسے دور سے گزر رہا تھا جہاں سلطنتیں طاقت، سازش اور خوف کے بل بوتے پر پروان چڑھ رہی تھیں۔ اسی زمانے میں ایک نام خوف کی علامت بن گیا، ولاد سوم، جسے بعد میں دنیا نے ولاد دی امپیلر اور ڈریکولا کے نام سے جانا۔ ولاد کا نام سنتے ہی لوگوں کے دل کانپ اٹھتے تھے۔ وہ دشمنوں کے ساتھ اتنی بے رحمی سے پیش آتا کہ اس کے طریقے سن کر بھی روح لرز جاتی، مگر جب اس ظلم کا رخ مسلمانوں کی طرف ہوا تو تاریخ نے اسے ایک سیاہ باب کے طور پر محفوظ کر لیا۔ اس وقت سلطان محمد فاتح کی قیادت میں عثمانی سلطنت اپنے عروج پر تھی۔ 1453 میں قسطنطنیہ کی فتح نے پورے یورپ کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ یورپی حکمرانوں کو ڈر تھا کہ اب اگلا نشانہ ان کی زمینیں ہوں گی۔ ولاد سوم، جو ولچیا ولاکھیا کا حاکم تھا، ایک ایسا بادشاہ بن چکا تھا جو کبھی عثمانیوں کے ساتھ قریبی تعلقات رکھتا تھا، مگر اب وہی تعلقات نفرت، انتقام اور وحشت میں بدل چکے تھے۔ 1459 کے آس پاس ولاد نے عثمانی سلطنت کو خراج دینے سے انکار کر دیا۔ سلطان محمد نے اپنے 2 ایلچی بھیجے تاکہ ولاد سے مذاکرات کر سکیں، مگر تاریخ گواہ ہے ولاد نے ان ایلچیوں کے ساتھ وہ ظلم کیا جو انسانیت کے تصور سے بھی باہر تھا۔ روایت کے مطابق جب عثمانی ایلچی ولاد کے دربار میں آئے تو انہوں نے اپنے روایتی امامے سر سے نہیں اتارے۔ ولاد نے یہ کہہ کر ہنسا، اگر تمہارے امامے تمہارے ایمان کا حصہ ہیں تو انہیں ہمیشہ کے لیے تمہارے سروں سے جدا نہ ہونے دو۔ پھر اس نے ان کے سروں میں کیل ٹھونکوا دی۔ خون بہتا رہا، مگر ولاد کے چہرے پر کوئی تاثر نہ آیا۔ اس کے لیے یہ محض ایک پیغام تھا، ایک پیغام اسلامی دنیا کے لیے کہ وہ اس کی حدود میں قدم نہ رکھے۔ ولاد نے اپنی زمین پر موجود ہر عثمانی فوجی، تاجر یا سپاہی کو پکڑوا لیا۔ ہزاروں مسلمانوں کو قید میں رکھا گیا اور پھر ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا جو تاریخ کے صفحات کو بھی خون آلود کر دیتا ہے۔ اس نے مسلمانوں کو نیزوں پر چڑھوا کر شہر کی دیواروں پر لٹکایا تاکہ آنے والا ہر شخص دیکھے کہ یہ انجام ان کا ہے جو عثمانیوں کے وفادار ہیں۔ گاؤں کے گاؤں جلا دیے گئے، عورتوں اور بچوں کو غلام بنایا گیا اور مردوں کو اذیت دے کر ہلاک کر دیا گیا۔ یہ سب کچھ ولاد نے اپنے دفاع کے نام پر کیا، مگر دراصل یہ انتقام اور خوف کی سلطنت تھی۔ جب سلطان محمد نے ولاد کے ظلم کی خبریں سنیں تو اس نے عثمانی فوج کو پیش قدمی کا حکم دیا۔ جب فوج تارگوشت کے قریب پہنچی، جو ولچیا کا دارالحکومت تھا، تو ایک ایسا منظر سامنے آیا جس نے سلطان محمد کو لمحہ بھر کے لیے خاموش کر دیا۔ شہر کے دروازے پر 20,000 کے قریب مسلمانوں کی لاشیں نیزوں پر لٹکی ہوئی تھیں۔ ہوا میں خون کی بو تھی، پرندے بھی اس علاقے سے دور رہنے لگے تھے۔ سلطان محمد نے یہ منظر دیکھا تو کہا، یہ شخص اگر ہمارے دشمنوں کے ساتھ ہوتا تو ساری دنیا کو فتح کر لیتا۔ یہ الفاظ اس بات کا ثبوت ہیں کہ حتی کہ دشمن بھی ولاد کی ذہانت اور صفاکی کو ماننے پر مجبور تھا۔ سلطان محمد نے فوراً اپنی فوج کو حکم دیا کہ ولاد کو سبق سکھایا جائے۔ ایک لمبی مہم کے بعد عثمانی افواج نے ولاد کے کئی قلعے فتح کیے۔ ولاد کو شکست ہوئی، مگر وہ بھاگ نکلا، پہاڑوں اور جنگلات میں چھپتا پھرتا رہا۔ آخر کار 1476 میں وہ ایک جھڑپ کے دوران مارا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کا سر کاٹ کر استنبول بھیجا گیا، جہاں اسے دربار کے سامنے لٹکایا گیا تاکہ دنیا کو یاد رہے کہ ظلم کبھی دیر پا نہیں ہوتا۔ ولاد دی امپیلر نے اپنے ظلم سے اسلامی دنیا کے دل میں زخم چھوڑے۔ اس کے مظالم نے انسانیت کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، مگر تاریخ نے اسے صرف ایک وحشی بادشاہ کے طور پر نہیں بلکہ خوف کی علامت کے طور پر یاد رکھا۔ اور دوسری طرف سلطان محمد فاتح کا کردار ایک عدل، عقل اور ایمان کے نمونے کے طور پر ابھرا۔
ایک ایسا حکمران جس نے ظلم کا جواب انصاف سے دیا۔ تاریخ ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ظلم وقتی طاقت دیتا ہے مگر انصاف دائمی عزت۔ ولاد کا نام خوف کی علامت ہے مگر سلطان محمد کا نام عدل اور حکمت کی مثال۔ دنیا بدل گئی مگر ان دو کرداروں کی کہانی آج بھی یاد دلاتی ہے کہ ظلم کا انجام ہمیشہ زوال ہے اور حق کا پرچم ہمیشہ بلند۔